کلام اعلی حضرت ملاحظہ کر لیں، پھر کے گلی گلی تباہ ٹھوکر سب دکھائے کیوں، پھر کے گلی گلی تباہ ٹھوکر سب دکھائے کیوں، دل کو جو حق لے خدا، دل کو جو حق لے خدا، تیری گلی سے جا خدا، تیری گلی سے جائے کیوں، دل کو جو حمل دے خدا، تیری گلی سے جائے کیوں۔ بڑے بڑے شعرا موجود ہیں، آپ ان کو سنیں گے، لیکن کچھ دیر مجھے بھی برداشت کر لیں۔ محبت کے ساتھ ہاتھوں کو لہرائے، بولے یا رسول اللہ، اور محبت سے لہرائے، بولے یا رسول اللہ۔ رخ سائے آپ کی آواز، آپ کی آواز ہے، محبت سے بولے یا رسول اللہ۔ رخ سے کشو غش سے ہمیں اٹھائے کیوں، رخ سے کشو غش سے ہمیں اٹھائے کیوں، سوتے ہیں خدا تیری گلی سے جاؤں۔